بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمده ونصلی ونسلم علی رسوله الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، لبیک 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 یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لبیک۔ معزز سامعین و ناظرین، عوام اہل سنت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس وقت امت مسلمہ انتہائی گھمبیر حالات سے نبردازما ہے، اور امت مسلمہ کو بے شمار چیلنجز کا سامنا ہے، اور معاذ اللہ امت مسلمہ کے خلاف اسلام دشمن قوتیں طرح طرح کی گھنونی سازشیں اور جرم کا ارتکاب کر رہی ہیں۔ اس وقت ضرورت ہے کہ امت مسلمہ کے اندر بیداری لائی جائے، امت مسلمہ کو ان درپیش چیلنجز کا ادراک کروایا جائے۔ معزز سامعین و ناظرین، آپ احباب اس بات سے مطلع ہیں کہ معاذ اللہ ناروے اور سویڈن کے اندر اللہ کی لارائب کتاب قرآن مجید کو جلانے کی سازشیں ہو رہی ہیں، اور جلانے کے ناپاک عزائم کو بروئے کار لایا جا رہا ہے۔ اسی طرح فرانس کے اندر رسول محتشم نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے گستاخانہ خاکے شائع کیے جا رہے ہیں، اور معاذ اللہ پوری دنیا پر عقیدہ ختم نبوت کے ساتھ گھنونا کھیل کھیلا جا رہا ہے، اور قادیانیت کو معاذ اللہ اور اس کے ناپاک عزائم کو پروموٹ کیا جا رہا ہے، پروان چڑھایا جا رہا ہے، اور عقیدہ ختم نبوت کے خلاف طرح طرح کی سازشیں کی جا رہی ہیں، اور معاذ اللہ اہل بیت اطہار رضوان اللہ علیہم اجمعین اور اصحاب کبار رضوان اللہ علیہم اجمعین، ان کی عزت و ناموس پر حملے کیے جا رہے ہیں۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ یہ بھی عرض کرتا چلوں کہ محافظ ناموس اہل بیت، محافظ سیدہ زہرا سلام اللہ علیہا، ڈاکٹر مفتی محمد اشرف آصف صاحب جلالی حافظہ اللہ تعالی، ان کی بلا جواز گرفتاری اور بلا جواز ان کو جیل میں بند کیا گیا ہے۔ اس وقت ضرورت ہے کہ امت مسلمہ کو ان تمام چیلنج سے نمٹنے کا رستہ عطا کیا جائے، اور انہیں اس سے مکمل آگاہی دی جائے۔ اس سارے کام کے لیے انشاءاللہ 26 ستمبر بروز ہفتہ بعد نماز مغرب مرکز صراط مستقیم تاج باغ لاہور کے اندر عظیم الشان لبیک اسلام کانفرنس کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ میں اس وقت آپ احباب تک طریق صراط مستقیم پاکستان کے قائم مقام امیر کی حیثیت سے یہ پیغام اور دعوت آپ احباب کو پیش کر رہا ہوں۔ میں تمام محبین، مخلصین، متوسلین اور طریق لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے متوالے، طریق صراط مستقیم کے کارکنان تمام کو، اور بالخصوص عوام اہل سنت کو یہ دعوت پیش کرتا ہوں کہ 26 ستمبر بروز ہفتہ بعد نماز مغرب تمام قافلوں کا رخ مرکز صراط مستقیم تاج باغ کی طرف ہونا چاہیے۔ آپ تشریف لائیے اور کانفرنس کی رونق کو دوبالا کیجئے۔ انشاءاللہ اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے ہماری یہ کانفرنس ایک فقید المثال عظیم الشان کانفرنس ہوگی۔ تمام احباب اپنی شرکت کو یقینی بنائیے، اور اپنے دوست احباب کو بھی اس میں شرکت کی دعوت دیجئے۔